بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. موضوع گفتگو نکاح اور ہماری اس گفتگو کا عنوان ہے وہ افراد جن سے نکاح کرنا حرام ہے، یعنی وہ خواتین مرد کی نسبت کے جن سے نکاح کرنا حرام ہے اور وہ مرد خواتین کی نسبت کے جن سے نکاح کرنا حرام ہے. جن افراد سے نکاح کرنا حرام ہے وہ دو حصوں میں تقسیم کیے جا سکتے ہیں. پہلے مرحلے میں نمبر ایک وہ افراد جو محرم ہیں، اور نمبر دو وہ افراد کے جو محرم نہیں ہیں لیکن نکاح کرنا ان سے حرام ہے. اگر مثال دی جائے ان افراد کی جو محرم نہیں ہیں لیکن ان سے نکاح کرنا حرام ہے، تو مثال دی جا سکتی ہے کہ اگر کوئی مرد کسی خاتون سے گناہ کرے. اب یہاں پر توجہ دلائیں کہ فقہ میں مسائل کو واضح کرنے کے لیے الفاظ صحیح طریقے سے ادا کرنا ضروری ہیں کہ جن سے مفہوم کلیئر ہو جائے. تو اب اگر یہی کہہ دیا جائے کہ اگر کوئی مرد کسی خاتون سے گناہ کرے تو گناہ چھونا بھی ہے اور بہت سے کام بھی گناہ ہیں، لیکن جو مسئلہ ہم بیان کر رہے ہیں وہاں پر کلیئر گفتگو کی ضرورت ہے. یعنی اگر کوئی مرد کسی خاتون سے زنا کرے اور وہ خاتون شادی شدہ ہوں اور شوہر والی ہوں، یا یہ کہ طلاق ہو گئی ہو لیکن وہ طلاق رجعی کی عدت میں ہوں، یعنی شوہر نے طلاق دی ہے اور ابھی ان کی عدت چل رہی ہے، تو وہ کہ یہ خاتون محرم نہیں ہیں، اب ان سے نکاح حرام ہو گیا ہے ہمیشہ کے لیے. تو یہ تو تھی ایک مثال. تو جس طرح سے اس مرد سے نکاح حرام ہے اس خاتون کا، بالکل اسی طریقے سے اس خاتون کا نکاح حرام ہے اس مرد سے. تو پہلے مرحلے میں گفتگو کرتے ہیں محرم کے بارے میں. محرم تین اقسام کے ہیں. محرم نسبی، یعنی جو رشتے کی وجہ سے محرم ہیں اور یہ رشتہ پیدائشی رشتہ ہے. نمبر دو محرم سببی، یعنی شادی کی وجہ سے رشتہ قائم ہوا ہے. نمبر تین محرم رضاعی، یعنی دودھ پینے کی وجہ سے. ایک مرد کے لیے جو محرم خواتین ہیں ان میں سے نمبر ایک ماں، ماں کی ماں اور باپ کی بھی ماں، اور جتنی بھی نسل ان سے اوپر ہے، یعنی نانی کی بھی ماں، پر نانی کی بھی ماں، یہ سب محرم ہیں. نمبر دو بہن. نمبر تین بیٹی اور بیٹی کی بیٹیاں، اور جتنی بھی نسل نیچے تک ہو یہ سب کی سب محرم ہیں اس شخص کے لیے کہ جس کی یہ بیٹی ہے. نمبر چار خالہ اور ماں کی خالہ اور باپ کی خالہ، اسی طریقے سے نانی کی خالہ اور دادی کی خالہ. نمبر پانچ پھوپھی، ماں کی پھوپھی بھی، باپ کی پھوپھی بھی، اور نانی کی پھوپھی بھی اور دادی کی پھوپھی بھی، اسی طریقے سے نانا کی پھوپھی بھی اور دادا کی پھوپھی بھی، اسی طریقے سے جو پہلے ہم نے خالہ کی مثال دی اس میں بھی نانا اور دادا کی خالاؤں کا بھی یہی حکم ہے. نمبر چھ بھائی کی بیٹیاں، یعنی بھتیجیاں، اور ان کی جتنی بھی اگلی نسل ہے. نمبر سات بہن کی بیٹیاں اور ان کی جتنی بھی اگلی نسل ہے. تو یہ تو تھی پہلی قسم. دوسری قسم ہے سببی، یعنی رشتہ ازدواج کی وجہ سے. بس ایک مرد اگر کسی خاتون سے شادی کرتا ہے تو بیوی اس کی محرم ہے، بیوی کی ماں محرم ہے، اور اسی طریقے سے بیوی کی نانی محرم ہے، اسی طریقے سے بیوی کی دادی محرم ہے،
نمبر تین بیوی کی بیٹی، اور اس جانب توجہ دلائیں کہ بیوی کی بیٹی محرم ہوگی، فقط نکاح کے بعد محرم نہیں ہوگی بلکہ جب تک ایک جنسی تعلق برقرار نہ ہو جائے اس وقت تک بیوی کی بیٹی محرم نہیں ہوگی. نمبر چار بہو، اور نمبر پانچ باپ کی بیوی. تو یہ تمام خواتین محرم ہیں ایک مرد کے لیے، لیکن یہ خواتین محرم ہیں رشتہ ازدواج کی وجہ سے. تیسری قسم ہے محرم رضائی، یعنی اگر ایک لڑکا یعنی بچہ شرائط کے ساتھ ایک خاتون کا دودھ پیے تو یہ خاتون محرم ہو جائے گی، اس خاتون کی ماں محرم ہو جائے گی، اس خاتون کی نانی اور دادی محرم ہو جائیں گی، اس خاتون کی بیٹیاں محرم ہو جائیں گی، اس خاتون کی خوپیاں محرم ہو جائیں گی، اس خاتون کی بہنیں محرم ہو جائیں گی. تو یہ تو ہے تیسری قسم کے جو دودھ پینے کی وجہ سے ہے. اب بیان کرتے ہیں تین اقسام خواتین کی نسبت کہ خاتون کے محرم کون کون ہیں. تو اگر پہلی جو اقسام بیان کی انہیں کو برعکس کر دیا جائے تو نتیجہ نکالا جا سکتا ہے، لیکن دوبارہ بیان کر دیں. خواتین کے کچھ محرم ہیں نسبی، یعنی جس گھر میں یہ لڑکی پیدا ہوئی ہے تو پیدائشی رشتوں کی وجہ سے کچھ محرم ہیں، جن میں سے نمبر ایک باپ اور باپ کا بھی باپ اور اسی طریقے سے ماں کا باپ، نمبر دو بھائی، نمبر تین بیٹا اور بیٹوں کے بیٹے اور جتنی بھی اگلی نسل ہو، نمبر چار چچا، نمبر پانچ ماموں، نمبر چھ بھانجے اور بھانجوں کی اگلی نسل، نمبر سات بھتیجے اور بھتیجوں کی اگلی نسل. دوسری قسم خواتین کے لیے کہ جو محرم ہیں رشتہ ازدواج کی وجہ سے، ان میں سے نمبر ایک شوہر، نمبر دو سسر، نمبر تین داماد، نمبر چار شوہر کا بیٹا اور نمبر پانچ ماں کا شوہر. یعنی اگر کسی خاتون کی ماں نے شادی کی ایک دوسرے فرد سے، یعنی اس بچی کی ولادت کے بعد، یا بالفاظ دیگر کہ اس کے باپ کے علاوہ کسی اور مرد سے جب شادی کی تو وہ اس کا محرم مانا جائے گا. تیسری قسم خواتین کے لیے محرم افراد کی وہ ہے دودھ پینے کی وجہ سے، یعنی اگر ایک بچی کسی خاتون کا دودھ پیتی ہے البتہ شرائط کے ساتھ، کہ جو شرائط انشاءاللہ اگلے لیکچرز میں بیان ہوں گی دودھ کے مسائل میں. تو اگر کوئی بچی شرائط کے ساتھ دودھ پیتی ہے تو وہ اس کے جو محرم افراد مانے جائیں گے، جس خاتون کا دودھ پیا ہے اس کا شوہر اس کا محرم ہوگا یعنی باپ مانا جائے گا رضائی، اس کے بیٹے اس کے محرم ہوں گے، اس خاتون کے نانا اور دادا اس کے محرم ہوں گے، اسی طریقے سے اس خاتون کے چچا اور ماموں اس کے محرم ہوں گے، اس خاتون کے بھائی بھی اس بچی کے محرم ہوں گے. تو یہ تو تھیں چند اقسام محرم افراد کی. ان تمام محرموں سے نکاح کرنا حرام ہے. مرد کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنی بیوی کی موجودگی میں اپنی بیوی کی بہن سے نکاح کرے، حتیٰ اگر وہ اپنی بیوی کو طلاق رجعی دے چکا ہے تو اس عدت میں بھی اپنی بیوی کی بہن سے نکاح نہیں کر سکتا. ایک سوال کے ذہن میں آ سکتا ہے، کیا ایک مرد اپنی بیوی کی بھانجی یا بھتیجی سے نکاح کر سکتا ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ اگر بیوی اجازت دے تو اس کا شوہر اس کی بھانجی یا بھتیجی سے نکاح کر سکتا ہے، لیکن اگر بیوی اجازت نہ دے تو یہ نکاح صحیح نہیں ہوگا. اگر کوئی شخص کسی خاتون سے زنا کرے تو اس کی بیٹی سے بعد میں نکاح نہیں کر سکتا، لیکن اگر پہلے نکاح کر لے اور اس سے پہلے کہ اس کی بیٹی سے جنسی تعلق برقرار ہو اس کی ماں سے گناہ کرے تو ایسی صورت میں اس کی بیٹی کے ساتھ زندگی گزارنا جائز ہے، کیونکہ نکاح ہو گیا، لیکن بہتر یہ ہے کہ اس کے ساتھ بھی زندگی نہ گزارے. مرد کے لیے
کافر خاتون سے نکاح کرنا جائز نہیں ہے، لیکن اگر کافر کتابی ہو یعنی عیسائی یا یہودی تو اس خاتون کے ساتھ نکاح منقطع جائز ہے. لیکن خواتین کے لیے کسی بھی صورت میں غیر مسلمان سے نہ نکاح دائمی جائز ہے اور نہ نکاح منقطع یعنی متا جائز ہے. اگر کوئی خاتون عدت میں ہوں، اب یہ عدت طلاق رجعی کی بھی ہو سکتی ہے، طلاق بائن کی بھی ہو سکتی ہے، اسی طریقے سے متا کی بھی ہو سکتی ہے اور وفات کی بھی ہو سکتی ہے، تو بہتر تو یہ ہے کہ اگر عدت میں کسی کے ساتھ معاذ اللہ زنا کیا جائے تو بعد میں اس سے ازدواج نہ کی جائے. لیکن اس میں ایک مورد ایسا ہے کہ جس پر بہت زیادہ تاکید ہے، یعنی اگر کوئی شخص کسی خاتون سے معاذ اللہ زنا کرے اور وہ کسی شخص کی طلاق رجعی کی عدت میں ہو تو اس خاتون سے نکاح نہیں ہو سکتا. فرض کریں شخص نے اپنی بیوی کو طلاق دی، اب یہ خاتون عدت میں ہیں اور کوئی دوسرا شخص اس خاتون سے زنا کر لے، اب عدت ختم ہونے کے بعد بھی یہ مرد اس خاتون سے شادی نہیں کر سکتا، کیونکہ شوہردار خاتون سے اگر کوئی زنا کرے تو یہ عورت اس پر حرام ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی عورت طلاق رجعی کی عدت میں ہو تو اس سے بھی اگر کوئی زنا کرے تو وہ عورت اس زنا کرنے والے مرد پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائے گی. اسی طریقے سے اگر معاذ اللہ کوئی مرد کسی کے ساتھ مکمل جنسی گناہ کرے تو جس مرد نے جس کے ساتھ جنسی گناہ مکمل طور پہ کیا ہے، اس کی ماں، اس کی بہن، اس کی بیٹی، اسی طریقے سے اس کی رضائی ماں، رضائی بہن اور رضائی بیٹیاں اس گناہ کرنے والے شخص پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائیں گے اور حلال ہونے کا کوئی بھی طریقہ نہیں ہے. اب یہاں اس بات کو دوبارہ بیان کر دیں کہ اگر کوئی خاتون طلاق بائن کی عدت میں ہیں یا عدت وفات میں ہیں اور اگر اس سے کوئی معاذ اللہ زنا کرے تو بہتر ہے کہ اس خاتون سے نکاح نہ کیا جائے، لیکن اگر کوئی خدا نخواستہ گناہ کرے اور بعد میں اس خاتون سے نکاح کرنا چاہے تو جن مرجع کی وہ تقلید میں ہو ان سے سوال کرے، کیونکہ عام طور پر اس خاتون کے ساتھ اس گناہ کے بعد نکاح کو جائز قرار دیا جاتا ہے کہ یہ کام یعنی نکاح جائز ہے، لیکن جو اس نے گناہ کیا وہ حرام تھا، لیکن اس گناہ کی وجہ سے عدت کے بعد نکاح کرنا جائز رہے گا. اگر کوئی شخص کسی کنواری لڑکی سے یا طلاق شدہ سے، لیکن طلاق شدہ ایسی کہ جو طلاق رجعی کی عدت میں نہ ہو، خدا نخواستہ معاذ اللہ زنا کرے تو اس لڑکی سے شادی نہ کرنا بہتر ہے، لیکن شادی ہو سکتی ہے. اسی طریقے سے اگر کوئی عورت خدا نخواستہ معاذ اللہ زنا کرے، گو کہ جس سے اس نے زنا کیا ہے اس پر تو وہ ہمیشہ کے لیے حرام ہو گئی، لیکن اپنے شوہر پر حرام نہیں ہوئی. اب اگر یہ زنا کی عادی ہو چکی ہے تو شوہر کے لیے بہتر ہے کہ ایسی خاتون کو طلاق دے دے، اور یہی وہ مورد ہے کہ جہاں پہ کہا جاتا ہے کہ ایسی خاتون کو طلاق دینے سے عرش ہلائی نہیں ہلتا ہے. یہ طلاق غلط طلاق یا مخرو طلاق یا قابل نفرت طلاق نہیں ہے، بلکہ یہاں پر طلاق دینا بہتر ہے. ابھی ایک مسئلہ آپ کی خدمت میں بیان کیا کہ اگر کوئی شخص خدا نخواستہ معاذ اللہ کسی مرد کے ساتھ بدفعلی کرے، یعنی مکمل ایک جنسی تعلق برقرار کرے، تو جس مرد نے یہ کام کیا ہے، تو جس کے ساتھ کیا ہے اس کی ماں، بہن اور بیٹی، چاہے وہ حقیقی ہوں چاہے وہ رسائی ہوں یعنی دودھ شریک ہوں، وہ اس حرام کام کرنے والے پر ہمیشہ کے لیے حرام ہو جائیں گے. ایک مسئلے کی جانب آپ کی توجہ دلائی کہ اگر کوئی شخص معاذ اللہ کسی مرد کے ساتھ گناہ کرے اور ایک مکمل جنسی تعلق برقرار کرے، تو جس شخص نے گناہ کیا ہے جس مرد کے ساتھ یا جس لڑکے کے ساتھ، تو جس کے ساتھ کیا ہے اس کی ماں، اس کی بہن، اس کی بیٹی، چاہے وہ حقیقی ہوں اور چاہے وہ رسائی ہوں یعنی دودھ شریک ہوں، وہ اس گناہ کرنے والے پر حرام ہو جائیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر پہلے نکاح ہو جائے، تو پہلے اگر نکاح ہو جائے اور جنسی تعلق کسی خاتون سے برقرار ہو جائے، بعد میں اس کے بیٹے یا اس کے بھائی کے ساتھ یہ گناہ کیا جائے، تو ایسی صورت میں کیونکہ پہلے عورت سے نکاح ہوا ہے تو یہ نکاح صحیح رہے گا، لیکن اگر اس خاتون کو طلاق دے دی
اور اب دوبارہ نکاح کرنا چاہیں تو احتیاط واجب یہ ہے کہ دوبارہ نکاح نہ کریں، یہ ایک احتیاط ہے. جنسی تعلق اس بیوی سے برقرار کیا جا سکتا ہے کہ جو 9 سال کی ہو چکی ہو. 9 سال سے کم عمری میں جنسی تعلق کا برقرار کرنا جائز نہیں ہے. اگر کوئی مرد حالت احرام میں ہو یا خاتون حالت احرام میں ہو یا دونوں حالت احرام میں ہوں تو ان کے لیے نکاح کرنا جائز نہیں ہے. اب اگر نکاح کریں گے تو جس سے نکاح کیا ہے اول تو نکاح صحیح نہیں ہے، اور بعد میں یہ دوبارہ نکاح کو کنٹینیو نہیں کر سکتے، اور نہ ہی یہ دوبارہ نکاح کر سکتے ہیں، یہ حرام ہو جائیں گے دوسرے کے لیے ہمیشہ کے لیے. اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو 3 دفعہ طلاق دے، اب یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ موضوع شیعہ اور سنی کے درمیان بہت ہی ایک ہاٹ ٹاپک ہے. البتہ اہل حدیث اس مسئلے میں شیعوں سے قریب ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر شیعوں کی رائے قابل قبول ہے. مسئلہ یہ ہے کہ اصل طلاق کا طریقہ یہ تھا کہ پہلے طلاق دے دی، بعد میں نکاح کر لیا یا رجوع کر لی، پھر طلاق ہو گئی، اگر دوبارہ زندگی شروع کر دی تو پھر طلاق ہوئی، پھر یا نکاح کر لیا یا رجوع، یہ ہو گئیں 2 طلاق، پھر زندگی شروع ہو گئی. اب اگر طلاق دی تو یہ مانی جائے گی 3ری طلاق، اور اس 3ری طلاق کے بعد یہ خاتون آزاد ہے، جس سے چاہے شادی کرے، یعنی مرد اس سے رجوع نہیں کر سکتا. 3ری طلاق کے بعد مرد کے رجوع کا حق ختم ہو جائے گا، خاتون آزاد ہیں، وہ جس سے چاہے شادی کریں، اور جب مکمل جنسی تعلق برقرار ہو اور اب اگر وہ مر جائے یا طلاق دے دے تو اب وہ پہلے شوہر سے شادی کر سکتی ہیں. حضرت عمر نے اپنے دور میں کہا کہ میں ایک ہی وقت میں 3 طلاقیں جاری کرتا ہوں، اور اسے دینی نشستوں میں کہا جاتا ہے یا فقہی اصطلاح میں کہا جاتا ہے کہ 3 طلاقیں ایک مجلس میں. یہ کام شیعوں کے نزدیک صحیح نہیں ہے، اور ایک نشست میں 3 طلاقیں نہیں ہوتیں. اور بہت سارے جدید اہل سنت کے اسلامک اسکالر شیعوں کی اس رائے کو قبول کرتے ہیں اور حضرت عمر کی اس رائے کو قبول نہیں کرتے. لہٰذا ایک تعداد اہل حدیث کی یہ کہتی ہے کہ یہ فیصلہ حضرت عمر کا صحیح نہیں ہے، اور شیعوں کی رائے کو وہ صحیح مانتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہی قرآن کی تعلیم ہے اور یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے. تو یہ تو تھی ایک مختصر سی گفتگو 3 طلاقوں کے بارے میں. بس اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو 3 دفعہ طلاق دے دے تو 3ری طلاق کے بعد یہ اس پر حرام ہو جائے گی، جب تک کہ یہ دوسرا نکاح نہ کرے شرائط کے ساتھ. اگر کوئی مرد طواف النساء نہ کرے یا کوئی خاتون طواف النساء نہ کرے تو وہ اپنے شوہر کے لیے بھی خاتون جائز نہیں ہے. اسی طرح سے شوہر اپنی بیوی سے جنسی تعلق برقرار نہیں کر سکتا، اسی طریقے سے یہ خاتون کسی اور سے شادی نہیں کر سکتی، اور یہ مرد بھی کسی اور سے شادی نہیں کر سکتا. یہ تھی ایک گفتگو ان افراد کے بارے میں کہ جن سے نکاح کرنا جائز نہیں ہے. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد و آل محمد ہمیں اپنی، اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ السلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.